अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मज़ीद सामीन कैसे हैं? अल्लाह पाक के फजल व करम से इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, आमीन। इसी दुआ के साथ हम सबक शुरू कर रहे हैं। सूरतुल बकरा पढ़ रहे हैं लफ़ज़ ब लफ़ज़। तो आयत नंबर हमारी है 67। तो शुरू करते हैं सबक बग़ैर वक़्त को ज़ाया किए हुए। सबक शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ालू उदउ लना रब्बक युबय्यिन लना मा ही। यहाँ जी क़ाफ़ है, क़ाफ़ को मोटा करके पढ़ेंगे। दो नुक्ते वाला काफ हमेशा मोटा पढ़ा जाएगा। साथ में अलिफ है, अलिफ खाली, इससे पहले ज़बर एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। लाम के ऊपर पेश है जो कि दाल के साथ हमने ज्वाइंट करके पढ़ना है, ठीक है। दरमियान में वाव डबल अलिफ हैं जो कि नहीं पढ़े जाएंगे। क़ाफ़ अलिफ ज़बर क़ा, लाम पेश दाल लुद, क़ालुद, आइन पेश उ, क़ालुदउ लना। तो यहाँ भी अलिफ खाली, इससे पहले ज़बर है तो एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। अलिफ मद्दा है। रब्बका, ग़ा को मोटा करके पढ़ेंगे, बा के साथ ज्वाइंट करेंगे। तशदीद वाले अल्फाज को हमेशा सख्ती से पढ़ा जाता है। काफ बारीक है, इसको क्याफ नहीं पढ़ना, काफ ही पढ़ना है। रब्बका युबय्यिन लना, या पेश यू, बा ज़बरिया बई, या ज़ेर लाम यिल। दरमियान में नून साकिन है जो कि नहीं पढ़ा जाएगा। या की ज़ेर को हमने लाम तशदीद के साथ मिलाकर पढ़ना है, ठीक है। युबय्यिन लना, यहाँ अलिफ खाली, इससे पहले ज़बर है, एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। यहाँ भी अलिफ खाली है, इससे पहले ज़बर है, एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे, ठीक है। तो युबय्यिन लना मा हिया, वक़फ़ करेंगे या साकिन हो जाएगी, ठीक है। तो मा ही इस तरह पढ़ा जाएगा। क़ालू उदउ लना रब्बक युबय्यिन लना मा ही। क़ाल इन्नहु यक़ूलु इन्नहा बकरतुन ला फ़ारिज़ुन वला बिक्र। यहाँ जी क़ाफ़ दो नुक्तों वाला है, मोटा पढ़ा जाएगा। अलिफ खाली है, इससे पहले ज़बर एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। लाम को हमने आराम से पढ़ना है, ज़बर क्योंकि खींच के नहीं पढ़ी जाती ना, ज़बर ज़ेर पेश को खींच के नहीं पढ़ते हैं हरकत को। क़ाला इन्नहु, नून तशदीद है, गुन्ना करेंगे। गुन्ना नाक में आवाज़ ले जाकर ठहराने को बोलते हैं। तो गुन्ने की आवाज़ किस तरह होती है मैं पढ़ती हूँ, आप सुने। हमज़ा ज़ेर नून इन, तो ये नून की आवाज़ आ रही है, इन, ये गुन्ना कर रहे हैं हम। नून ज़बर ना हा, उल्टा पेश हु, एक अलिफ की मिक़दार खींच के पढ़ेंगे उल्टा पेश को। इन्नहु यक़ूलु, क़ाफ़ को मोटा करके पढ़ेंगे। इन्नहा, दोबारा तशदीद वाला नून आया है, गुन्ना करके पढ़ेंगे। इसमें भी तशदीद वाला नून जब भी कुरान पाक में आएगा बार बार आपने गुन्ना करके ही पढ़ना है। गुन्ना नाक में आवाज़ ले जाकर ठहराने को बोलते हैं। आगे जी अलिफ खाली, से पहले ज़बर एक अलिफ की मिक़दार खींच के पढ़ेंगे। बक़रतुल्ला, क़ाफ़ को मोटा करके पढ़ेंगे। ता दो पेश लाम तुल ला, बक़रतुल्ला। क़ाला इन्नहु यक़ूलु इन्नहा बक़रतुल्ला। आगे अगले सफ़े पे पढ़ते हैं। फ़ारिज़ुन वला बिक्र, तो ये अलिफ खाली, से पहले ज़बर एक अलिफ की मिक़दार खींचेंगे। रा को बारीक पढ़ेंगे, जब रा के नीचे ज़ेर होगी तो रा को बारीक पढ़ा जाएगा। ज़ाद को मोटा करके पढ़ेंगे, दो पेश को वाव के साथ हमने ज्वाइंट करना है। ज़ाद दो पेश वाव, ज़ूं, फ़ारिज़ुन वला बिक्र, बाज़ेर कफ बिक, रा दो पेश रुन, बिक्रुन। वक़फ़ करेंगे तो दो पेश ख़त्म हो जाएंगी, रा को साकिन पढ़ा जाएगा। फ़ारिज़ुन वला बिक्र, अवानुम बैन ज़ालिक, आइन को निकाल के पढ़ा जाएगा। नून दो पेश नुन, अवानुम। यहाँ जी तनवीन के बाद दो पेश, यहाँ दो पेश तनवीन है, तो तनवीन के बाद बा आ रही है तो नून की आवाज़ को हमने मीम से बदल के पढ़ना है, ठीक है। अवानुम बैना ज़ालिक, ज़ाल को नरमी से पढ़ा जाएगा, खड़ी ज़बर है, एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। अवानुम बैना ज़ालिक,
ففعلو، فا زبر فا، فف عین زبر عالا، پیش واولو، واو ساکن اس سے پہلے پیش، ایک الف کے برابر کھینچیں گے، واو مدہ ہے، ما تؤمرون، الف مدہ ہے یہاں پہ کھینچ کے پڑھا جائے گا. تو یہاں حمزہ جو ہے ساکن ہے، حمزہ کے اوپر جب بھی جزم آئے گی تو حمزہ کو جھٹکے سے پڑھا جائے گا. تؤمرون، واو ساکن اس سے پہلے پیش، ایک الف کے برابر کھینچیں گے، واو مد ہے، تؤمرون ہے، وقف کریں گے تو نون ساکن کر کے پڑھیں گے، ٹھیک ہے. زبر ختم ہو جائے گی، کس طرح پڑھیں گے؟ فَفْعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ. تو یہاں سے سبق کو پڑھ لیتے ہیں. فارض ولا بکر اوان بین ذلک ففعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرین. تو یہاں جی قاف کو موٹا پڑھا جائے گا، دو نقطے والا قاف ہمیشہ موٹا پڑھا جائے گا چاہے اس پہ کوئی بھی علامت آئے، ٹھیک ہے. تو آگے الف خالی، اس سے پہلے زبر، الف مد ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. لام کی پیش کو دال کے ساتھ جوائنٹ کریں گے. قالد عولنا، تو یہاں بھی الف مد ہے، ایک الف کی مقدار کھینچیں گے، غا کو موٹا پڑھیں گے. با پہ تشدید ہے، سختی سے پڑھی جائے گی. ربکا، کاف باریک ہے. یبین لنا، یا زیر لام یل، نون کو نہیں پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے. یا کی زیر کو لام تشدید کے ساتھ جوائنٹ کریں گے. یبین لنا، الف مد ہے، ایک الف کی مقدار کھینچیں گے، یہاں بھی الف مد ہے، یہاں بھی الف مد ہے، ٹھیک ہے. تو ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھا جائے گا. یبین لنا ما لونها قال، قاف کو موٹا کر کے پڑھیں گے. الف سے پہلے زبر ہے، ایک الف کی مقدار کھینچیں گے. انہو، تشدید والا نون ہے، غنہ کر کے پڑھا جائے گا. الٹا پیش کو ایک الف کی مقدار کھینچ کے پڑھا جائے گا. یہاں قاف کو موٹا پڑھیں گے. انہو یقول انہا، یہاں بھی تشدید والا نون ہے، غنہ کر کے پڑھا جائے گا. الف مد ہے، ایک الف کے برابر کھینچیں گے. بقرۃ صفراء، یہاں قاف کو موٹا پڑھا جائے گا. را کو بھی موٹا کیونکہ زبر ہے، تو یہاں سواد کو موٹا پڑھیں گے، را کو موٹا پڑھیں گے. مد ہے، چار الف کے مقدار کھینچ کے پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے. فاقع لونها، قاف کو موٹا کر کے پڑھیں گے. عین دو پیش لام عین کی دو پیش کو لام کے ساتھ جوائنٹ کریں گے. فاقع لام زبر واو، لونها، الف مد ہے، ایک الف کی مقدار کھینچیں گے. فاقع لونها تسر الناظرین، سین کو سیٹی کی آواز سے نکالیں گے. را کی پیش کو نون کے ساتھ ہم نے جوائنٹ کرنا ہے. نون تشدید ہے، غنہ بھی کریں گے. را پیش نون، رن، نون کھڑی زبر نا، ایک الف کی مقدار کھینچیں گے کھڑی کی زبر کی وجہ سے. درمیان میں الف اور لام کو نہیں پڑھا جائے گا. تسر الناظرین، یا ساکن اس سے پہلے زیر یا مد، ایک الف کے برابر کھینچیں گے. آیت مکمل ہو رہی ہے، آخری لفظ پہ زبر ہے تو زبر کیا کریں گے؟ آخری لفظ کو زبر ختم ہو جائے گی، یہاں پہ جزم پڑھی جائے گی، نون ساکن پڑھا جائے گا. تو مکمل پڑھ لیتے ہیں آیت کو. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرین. آیت نمبر پڑھتے ہیں 69. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ. تو یہاں قاف کو موٹا پڑھا جائے گا، دو نقطے والا قاف ہے، ساتھ میں الف ساکن ہے، اس سے پہلے زبر، ایک الف کی مقدار کھینچ کے پڑھا جائے گا. لام کی پیش کو دال کے ساتھ ہم نے
جوائنٹ کر کے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، درمیان میں واو الف کو نہیں پڑھا جائے گا۔ قالوا ادع لنا، الف مد ہے، ایک الف کو برابر کھینچیں گے، قالوا ادع لنا ربک، را کو موٹا کر کے پڑھیں گے، یبین لنا، یہاں جو ہے یا کے اوپر پیش، با کے اوپر زبر ہے، یو یا پیش یو، با زبر یا، بئی، با کو یا کے ساتھ جوائنٹ کریں گے، یا کی زیر کو لام کے ساتھ ہم نے جوائنٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے، درمیان میں جو ہے نون ساکن نہیں پڑھا جائے گا۔ یبین لنا، الف مد ہے، ایک الف کی مقدار کھینچیں گے، یہاں بھی الف مد ہے، ایک الف کی مقدار کھینچ کے پڑھا جائے گا، تو ماہیہ، ٹھیک ہے۔ ان البقرہ، تشدید والا نون ہے، غنہ کر کے پڑھیں گے اور لام کے ساتھ جوائنٹ کریں گے، نون کی زبر کو، قاف کو موٹا کر کے پڑھیں گے، را کو بھی زبر کی وجہ سے موٹا پڑھا جائے گا، کیونکہ را کے اوپر جب بھی زبر یا پیش ہوگی تو را کو ہم موٹا کر کے پڑھیں گے۔ ان البقرہ تشابہ، شین کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک الف کی مقدار کھینچ کے پڑھا جائے گا، علینا، وَإِنَّا، نون تشدید ہے، غنہ کریں گے، مد ہے، چار الف کی مقدار، الف کو کھینچ کے پڑھا جائے گا، انشاء اللہ، مد ہے، یہاں بھی الف کے اوپر کھینچ کے پڑھیں گے، چار الف کی مقدار، لفظ اللہ سے پہلے زبر ہے تو اللہ کو موٹا کر کے پڑھا جائے گا، لَمُهْتَدُونَ، آیت مکمل کر لیتے ہیں۔ قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون، ٹھیک ہو گیا؟ تو آج کا سبق ہمارا یہاں تک ہے، انشاءاللہ کل ہم جو ہے آگے پڑھیں گے، تب تک کے لیے فی امان اللہ، اللہ حافظ۔